अमरीकी कांग्रेस ने ट्रंप के हाथ बांध दिए। सदर ईरान के खिलाफ जंग रोकें या फौजी कार्रवाई के लिए मंजूरी लें। करारदाद मंजूर। सेनेट में करारदाद के हक में 50, मुखालिफत में 48 वोट आए। चंद रिपब्लिकन्स ने भी हिमायत की। अमरीकी सदर ट्रंप ने कांग्रेस की करारदाद बेवकूफ़ और बेमानी करार दे दी। कहा, वार पावर्स बिल पर वोटिंग गलत वक्त पर हुई। मैं ईरान को शिकस्त के दहाने पर ले आया था। वो हमारे मुतालबात मानने के करीब था। सेनेटर्स ने मेरा काम मुश्किल बना दिया, मगर मैं हार नहीं मानता। अपना मकसद किसी न किसी तरीके से हासिल कर लूंगा। ओमान का अपने हुर्मस में आर्जी बहरी राहदारी कायम करने का ऐलान। जहाजों के लिए पेशगी राब्ता लाजमी करार। ओमान और ईरान का अपने हुर्मस में महफूज आमदोरफ्त यकीनी बनाने के आज़म का अदा। मस्कत में ओमानी सुल्तान की ईरानी स्पीकर बाक़िर कालिबाफ की क़यादत में वफ़द से मुलाकात। हुर्मस का इंतज़ाम मुश्तरका तौर पर संभालने पर इत्तफ़ाक़। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो कहते हैं, अब न हुर्मस बैनुल-अक़वामी आबी गुज़रगा। आलमी क़वानीन के तहत कोई मुल्क इस पर टोल या फीस आयद नहीं कर सकता। Ballistic missile was never a subject of discussion between Iran and United States. It was not on the table at all, and it has no mention in the MOU. ईरान अपने दिफा के लिए बैलिस्टिक मिसाइल क्यों नहीं रख सकता? दूसरे मुमालिक मिसाइल रखें और ईरान के पास ना हो, ये दोहरा मेयार नहीं होना चाहिए। वजीर आजम शहबाज शरीफ की सदर पेजिशकियान के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, ईरानी मिसाइल प्रोग्राम कभी भी मुज़ाकरात का हिस्सा नहीं रहा। दुनिया में अमन मुआहदे को सबूताज करने वाले बहुत हैं। शरपसंद अनासिर अमन अमल को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। दोनों मुल्क बाहमी मफादात के लिए मिलकर काम करेंगे। ईरानी सदर का वजीर आजम शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को खिराज तहसीन। शानदार इस्तकबाल और भरपूर मेजबानी पर इजहार तशक्कुर। पाकिस्तान और ईरान को यकजान दो कालिब करार दिया। ما اینجاییم برای اینکه قدردانی کنیم از تلاش‌های برادر عزیزمون، برادر شهباز شریف، برادر عزیزمون فیلد مارشال آسم منیر، و اینکه ملت پاکستان از اول جنگ محکم و با قدرت و صادقانه با رفتارشون پشتیبان ما بودن و ما عملاً در خدمت اینا اومدیم قدردانی کنیم از پشتیبانی‌هاشون. ईरानी सदर की पाकिस्तानी क़यादत से मुलाकातें। सदर आसिफ ज़रदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात में बाहमी ताल्लुकात, इलाक़ाई अमन और इक़्तिसादी ताउन पर तबादला ख़याल। सदर ज़रदारी की मुअज़्ज़ज़ मेहमान को तारीख़ी MOU पर मुबारकबाद। कहा, उम्मीद है तकनीकी मुज़ाकरात मुस्तक़िल अमन का बाइस बनेंगे। रहनुमाओं का पायदार इस्तेहकाम के लिए कोशिशें जारी रखने का आज़म। पाकिस्तानी वफ़द शहीद ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामेनी की तदफ़ीन में शिरकत करेगा। ईरानी सदर मसूद पेजिशकियान और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की अहम मुलाकात। इलाकाई सूरत हाल, अमन के इक़दामात और बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल। ISPR के मुताबिक मसूद पेजिशकियान की जानिब से तनाज़ात के हल और इलाकाई स्टेक होल्डर्स के दरमियान सालिसी पर पाकिस्तान की भरपूर पजीराई। सिपा सालार ने खुशहाली और इस्तेहकाम के लिए करीबी मुशावरत बरकरार रखने का आज़म दोहरा दिया। दुनिया खित्ते में अमन के लिए पाकिस्तान के किरदार की मौतरफ। अमरीका ईरान मुज़ाकरात के दूसरे मरहले के लिए 3 मखसूस तकनीकी वर्किंग ग्रुप्स बनाए गए हैं। पहला ग्रुप न्यूक्लियर प्रोग्राम, दूसरा पाबंदियों और मुंजमद असासों के उमूर का जायजा ले रहा है। तीसरा ग्रुप लेबनान की सूरत हाल पर काम कर रहा है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा की ब्रीफिंग। कहा, ईरानी सदर मसूद पेजिशकियान के दौरे से बाहमी ताल्लुकात मजबूत हुए हैं। तशक्कुर पाकिस्तान। ईरानी सदर इस्लामाबाद के मेहमान। तारीखी MOU पर दस्तखत के बाद ईरानी सदर का पहला गैर मुल्की दौरा। पाकिस्तानी फिजाओं में दाखिल होते ही पाक फिजाइया के लड़ाका तैयारों ने हिफाजती हिसार में ले लिया। नूर खान एयरबेस पर वालिहाना इस्तकबाल। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और वजीर आजम शहबाज शरीफ ने खुशामदीद कहा। वजीर आजम हाउस आमद पर गार्ड ऑफ ऑनर पेश। शहबाज शरीफ ने काबीना अरकान से तारुफ करवाया। मोअज़्ज़ज़ मेहमान ने पौधा भी लगाया। ईरानी सदर को कॉलेज ऑफ फिजिशियंस की जानिब से एजाजी फेलोशिप से भी नवाजा गया। मोअज़्ज़ज़ मेहमान दौरा मुकम्मल होने के बाद वापस रवाना।
آبنا ہرمز کھلی ہے، فریقین نے دوبارہ بند نہ کرنے کی یقین دہانی کرا دی۔ آبی گزرگاہ سے بارودی سرنگوں کی صفائی کے لیے واشنگٹن اور تہران کے درمیان ہاٹ لائن قائم ہونی چاہیے۔ قطری وزیر اعظم کی برطانوی جریدے سے گفتگو، کہا خلیجی ممالک ایران سے سرمایہ کاری فنڈ کے لیے مالی تعاون کریں، خطے کے ملکوں اور ایران کے درمیان نیا سیکیورٹی فریم ورک تشکیل دیا جائے۔ ایران جنگ تاریخ میں کسی بھی ملک کی بدترین خارجہ پالیسی مہم کے طور پر لکھی جائے گی۔ صدر ٹرمپ نے اس جنگ سے امریکی عوام کو افراتفری اور مہنگائی کے سوا کچھ نہیں دیا۔ ڈیموکریٹ رہنما برس پڑے، کہا امریکی عوام نے صدر کی غلطی کی بڑی قیمت چکائی، ہر سیکنڈ اخراجات بڑھتے جا رہے ہیں۔ ایران امریکہ معاہدے کے عالمی منڈی پر مثبت اثرات، خام تیل کی قیمتوں میں کمی کا رجحان، امریکی WTI آئل $73 فی بیرل پر فروخت، برطانوی خام تیل کی قیمت کم ہو کر $77.08 ہو گئی۔ اسرائیل کا غزہ میں بچوں کو جان بوجھ کر نشانہ بنانا نسل کشی، غزہ اور مقبوضہ مغربی کنارے میں جو ہو رہا ہے وہ جنگی جرم ہے۔ اقوام متحدہ کے آزاد تحقیقاتی کمیشن کی رپورٹ، لکھا کہ غزہ میں 17 لاکھ فلسطینی انتہائی قسم پرسی میں زندگی گزارنے پر مجبور ہیں، 80% آبادی بے گھر، پانی، رہائش اور بنیادی سہولیات کی شدید قلت کا سامنا ہے۔ اسلام آباد کے اتوار بازار میں خوفناک شعلے بھڑک اٹھے، 380 دکانیں راکھ، جوتوں اور کراکری کا سیکشن مکمل جل گیا، دکانداروں کو بھاری مالی نقصان ہوا۔ امدادی کارروائیاں وقت پر شروع ہو جاتی تو بچت ہو سکتی تھی، متاثرین کی دہائیاں۔ آگ کیسے لگی؟ تحقیقات کے لیے اعلیٰ سطح کمیٹی قائم، کمیٹی 3 روز میں رپورٹ پیش کرے گی۔ سرگودا میں 7 سال کی بچی سے زیادتی اور قتل کیس کا مرکزی ملزم ہلاک، پولیس کے مطابق ملزم ارسلان CCD کے ساتھ مقابلے میں مارا گیا، ملزم کو برآمدگی کے لیے لے جایا جا رہا تھا۔ لوئر دیر میں پولیس اور CTD کی مشترکہ کارروائی، 6 انتہائی مطلوب دہشت گرد ہلاک، اسلحہ دستی بم برآمد، پولیس چوکی کی حملے اور اہلکار کی شہادت میں ملوث تھے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی KP پولیس اور CTD کو شاباش۔ افغان رجیم کی صفوں میں بڑی دراڑ، صوبہ بدخشاں کے معدنیاتی وسائل پر قبضے کی جنگ نے عسکری اور سیاسی بحران کی شکل اختیار کر لی۔ امیر طالبان کا اپنے ہی کمانڈر کے خلاف آپریشن کا حکم، ملا ہیبت اللہ نے مقامی کمانڈر جمعہ خان فاتح کو باغی قرار دے دیا۔ جمعہ خان کی گرفتاری کے لیے 50 عسکری گاڑیوں پر مشتمل طالبان رجیم کا بھاری دستہ متحرک۔ مودی سرکار کی غلط پالیسیاں، بھارتی طلبہ کا مستقبل داؤ پر، سخت ویزا پالیسی کے باعث 2 سال میں برطانیہ اور امریکہ جانے والے طلبہ کی تعداد میں 20% کمی، انڈین کرنسی کی قدر میں تیزی سے کمی نے بیرون ملک زیر تعلیم طلبہ کی مشکلات بڑھا دیں۔ برطانوی نشریاتی ادارے کے مطابق 76% یونیورسٹیوں نے جنوری کے داخلوں میں بھارتی طلبہ کی تعداد کم کر دی۔ ملک بھر میں 8 محرم الحرام کے جلوس، کراچی میں مرکزی جلوس ظہرین کے بعد نشتر پارک سے برآمد ہوگا، سیکیورٹی کے سخت انتظامات، جلوس کے روٹ کنٹینر لگا کر بند، مارکیٹ اور دکانیں بھی سیل کر دی گئیں۔ جلوس مقررہ راستوں سے گزرتا ہوا حسینیہ ایرانیہ امام بارگاہ پر اختتام پذیر ہوگا۔ کھنڈر بنا کراچی، نیو کراچی کی مرکزی سڑک 4 سال سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار، مدینہ کالونی سے سندھی ہوٹل جانے والا ٹریک جنگ زدہ علاقے کا منظر پیش کرنے لگا۔ برسات سر پر، نالوں کی صفائی اب تک شروع نہ ہوئی، سلطان آباد ہجرت کالونی کا نالا کچرے سے بھرا، بارش کے بعد گندا پانی گھروں میں آ جاتا ہے، ہر سال یہی حال ہوتا ہے، مگر سندھ حکومت اور میئر کراچی پر کوئی اثر نہیں ہوتا، شہریوں کی دہائی۔ پاکستان نے خطے کی جنگ رکوانے میں مثبت کردار ادا کیا، مارکہ بنیان مرصوص میں بھی اللہ نے پاکستان کو فتح سے نوازا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا پرواز کارڈ کے تحت تربیت مکمل کرنے والے نوجوانوں سے خطاب، کہا 5 لاکھ سے زائد نوجوانوں کو ہنرمند بنایا گیا، تربیت مکمل کرنے والے نوجوانوں کو بیرون ملک روزگار کے مواقع میسر آئیں گے۔ آزاد کشمیر میں قائداعظم عوامی ایکشن کمیٹی کو بڑا جھٹکا، کور ممبر رضوان کرامت اور بلال شیخ کا اعلان لا تعلقی،
کہا جو تحریک سستے آٹے اور سستی بجلی کے لیے تھی اب دشمن کے ایجنڈے پر کاربند ہے. نوجوانوں سے کالعدم کمیٹی کا انتشار مسترد کرنے کی اپیل. یورپ میں گرمی کی شدید لہر، فرانس میں اموات 40 ہو گئیں. حکام کی شہریوں کو احتیاطی تدابیر کی ہدایت. اسپین، پرتگال، یونان اور اٹلی میں بھی ہیٹ ویو، عوام کی مشکلات بڑھ گئیں.